वलीद बिन मुगीरा उसका नाम था, वो भी गुस्ताखी करता था। कुरान करीम ऐलान कर रहा है कि जो नबी की शान में बकवास बकेगा वो वलदुल हराम है, वो वलदुल हराम है। इसीलिए ये लोग अपनी गंदी जबान से गंदी बकवास को बोलते हैं। हमारे हिंदू भाइयों को बताना चाहते हैं हमको दीन कैसे मिले, मुसलमान हो, हम क्यों नमाज पढ़ते हैं, हम क्यों रोजा रखते हैं, हम क्यों मस्जिदों को बनाते हैं, क्यों गरीबों को खाना खिलाते हैं, हम क्यों यतीमों की मदद करते हैं, हम क्यों बेवाओं की मदद करते हैं। इसलिए कि हमारे रसूल ने हमको सिखाया, इसलिए कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखाया। अगर वो हमको नहीं सिखाते तो हम कुछ नहीं करते। उन्होंने बताया करो, हम बोले करेंगे। अल्लाह बोल रहा कुरान में कि ऐ ईमान वालो, अपनी आवाज को नबी की आवाज के आगे बुलंद मत करो, वरना तुम्हारे अमाल हफ्त कर लिए जाएंगे, खत्म कर दिए जाएंगे। इसीलिए हमको ताज़ीम रसूल के आदाब सिखाए गए, हमको बताया जा रहा है कि आबुर रसूल की अहमियत क्या है। तो मैं नौजवानों को बताना चाह रहा हूँ कि हमारे वतन अजीज़ में ऐसे लोग भी हैं जो अपनी गंदी ज़बान से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकवास और अनाप शनाप बकते हैं। मैंने पहले भी कहा और आज भी कह रहा हूँ कि जो लोग हमारे वतन अजीज़ में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकवास बकते हैं, याद रखो तुम आसमान की तरफ देखकर थूकने से आसमान की नूरानी किरणों को तुम अंधेरा नहीं कर सकोगे। तुम सूरज की तरफ देखकर थूकने से सूरज का कोई नुकसान नहीं होता है, वही थूक तुम्हारे चेहरे पर आकर गिरता है। और जिस जालिम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की कोशिश की, हम उसको और उसके चाहने वालों को बताना चाह रहे हैं कि मेरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन है, हदीस शरीफ में आया कि अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज के बाजू भी खड़े हो जाते तो आपका साया नहीं पड़ता था ज़मीन पर। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और बुजुर्गों, इन लोगों को समझने की ज़रूरत है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकवास और अनाप शनाप बकने की कोशिश करेगा, हम आबरूए रसूल की हिफाजत करेंगे, हम नामूस रिसालत की हिफाजत करेंगे। हम मुसलमानों के पास अगर कोई चीज़ है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अगर वो नहीं है तो हमारे पास कुछ भी नहीं है। हम नामूस रिसालत के पहरेदार हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों के ग़ुलाम हैं। और नौजवानों, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मदीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी रसूल थे इब्न अनीस, उनसे कहा कि मक्के में एक शख्स है जो अनाप शनाप और बकवास बकते रहता है। इब्न अनीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जाओ और जाकर इसको वासिल जहन्नम करो। वो गए और वापस आकर इत्तला दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो अनाप शनाप बकता था वो वासिल जहन्नम हो गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आसा इब्न अनीस को दिया और क्या फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये हशर के मैदान में ये तुम्हारे लिए और मेरे लिए तुम्हारी पहचान होगी। तो ये सहाबी रसूल इब्न अनीस जब इंतकाल कर गए, विसाल कर गए, तो उन्होंने अपने ख़ानदान वालों को वसीयत की थी कि जब कफन में मुझे लपटोगे तो मेरे साथ ये आसा भी रख देना, क्योंकि जब अल्लाह हशर के मैदान में हमको उठाएगा तो मैं आसा लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिर होऊंगा। नौजवानों, नामूस रिसालत को अगर समझना है तो मक्का फतह हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आम ऐलान कर दिया कि आज सबके लिए माफ़ी है, अगर कोई अबू सुफियान के घर में भी चला जाएगा तो उसके लिए अमन है, माफ़ी है। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इब्न खत्ताल एक शैतान था जो अपनी लौंडियों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बकवास बकता था। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि मक्के का जो हरम है वहाँ पर उसकी हुर्मत यह है कि हम किसी को मच्छर को भी नहीं मार सकते, उसकी हुर्मत ऐसी है। मगर सहाबा किराम ने आकर कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो शख्स है जो काबे के खिलाफ में अपने आप को छुपा कर रखा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने तुमको हुक्म दिया था कि जहाँ कहीं भी तुम उसको पाओगे उसको वासिल जहन्नम करो। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बताने का मकसद यह है कि नामूस रिसालत क्या चीज़ होती है। क्या तुमने नहीं सुना कि यहूदी लोग थे जिन्होंने ये फैसला कर लिया था कि हम मदीने को जाएंगे और मदीने को जाकर रात में सुरंग करेंगे और खबर अनवर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को निकाल लेंगे। दिन में बड़े अपने आप को मुत्तकी परहेज़गार दिखाते थे, हमेशा दिन में इबादत में मसरूफ रहते थे, गरीबों को पैसे देते थे और रात में सुरंग खोदते थे और मट्टी उठाकर लाकर जन्नतुल बकी में फेंकते थे। तो ख्वाब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूरुद्दीन ज़िंगी को कहा और उन जालिमों के चेहरे दिखाए और कहा कि नूरुद्दीन, इन चेहरों को देखो, मुझे तकलीफ पहुंचा रहे हैं। नूरुद्दीन दौलत और अपने लोगों को फौज को लेकर निकलता है और उसके बाद वो मदीने को पहुंचता है
مدینے کو پہنچ کر ایک عام دعوت کا اعلان کرتا ہے، سب لوگ آتے ہیں۔ نور الدین زنگی پوچھتا ہے کہ کیا سب لوگ کھانا کھا لیے؟ تو سب نے کہا کہ ہاں کھانا کھا لیے۔ نور الدین ان چہروں کو دیکھ لیا تھا، وہ چہرے نظر نہیں آتے۔ پھر پوچھتا ہے کہ بتاؤ اور بھی کوئی لوگ باقی ہیں؟ تو لوگ کہتے ہیں کہ ہاں 2 لوگ ہیں، مگر تم کو ان لوگوں کو تمہاری کھانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ عبادت کرتے ہیں۔ تو نور الدین پوچھتا ہے بتاؤ کہاں ہیں وہ لوگ؟ ان کے گھر پر جاتا ہے، دیکھتا ہے کہ ہاتھوں میں تسبیح ہے، عبادت کر رہے ہیں۔ نور الدین زنگی جب قالین کو پلٹاتا ہے تو دیکھتا کیا ہے کہ اس میں سرنگ ہے۔ نور الدین زنگی ان لوگوں کا پورا واصل جہنم کر دیتا ہے ان لوگوں کو۔ وہیں پر صلاح الدین ایوبی کے دور زمانے میں وہاں پر ایک حاجیوں کے لیے حج کو جا رہے تھے۔ ایک انگریز تھا، ریجینالڈ اس کا نام تھا، اس نے حاجیوں کے قافلے کو لوٹ لیا، حاجیوں کا قتل کر دیا اور اپنی زبان سے کہا کہ کہاں ہے تمہارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلا اس کو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو معلوم ہوا۔ صلاح الدین ایوبی 2 سال محنت کیے۔ تاریخ کے کتابوں میں آپ دیکھیں گے تو 2 سال میں صلاح الدین ایوبی کئی راتیں اپنے خیمے کو کھڑے ہو کر ٹیکا لگا کر رات بھر گزار دیتا تھا۔ پھر ایک وقت آیا، اللہ نے ان کو کامیابی دی تو یہ انگریز جو نائٹس تھے، صلاح الدین ایوبی نے ایک کو کہا کہ یہ کرسی ہے، اس پر بیٹھ جاؤ۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب ہم تم کو امن میں رہنے دیں گے۔ ایک کو کہا کہ پانی پی لو، اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم تم کو امان دے رہے ہیں۔ جب ریجینالڈ کی باری آئی تو صلاح الدین ایوبی نے اپنا تلوار نکال کر اس کا تمام کام کر دیا اور کہا کہ تو وہ بدتمیز ہے جس نے اپنی زبان سے کہا تھا کہ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نوجوانوں، یاد رکھو ناموس رسالت ہمارے لیے بہت بڑی دولت ہے۔ یاد رکھو ہم آبروئے مصطفیٰ پر کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ جب تاتاریوں نے بغداد کو فتح کیا اور لاکھوں کی تعداد میں مسلمانوں کا قتل کیا اور دریائے دجلہ کا پانی 3 دن تک لال رہا، دجلہ کے تہہ خانے میں قریب 50-60 ہزار مسلمان پناہ لیے تھے، ان کا قتل کر دیا، کوئی بغداد میں ایک بھی مسلمان نہیں تھا۔ تو ایک منگول تاتاری نے کہا کہ میں عیسائیت کو قبول کرتا ہوں، اور ایک عیسائی پادری سے کہا کہ تو اب میری فوج کو اپنے مذہب میں ڈالے۔ اور وہ جب کھڑے ہو کر بیان کرنا شروع کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا شروع کیا تو اس کا جو پالتو کتا تھا وہ بھونکنا شروع کر دیا۔ یہ منگول پریشان ہو گیا، بولا یہ کیا ہے؟ تو بولا نہیں، یہ بڑا نسلی کتا ہے، کیونکہ میرے ہاتھ سے اشارے کر رہا ہوں اس لیے وہ پریشان ہو گیا۔ پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بکواس بکتا ہے۔ اس کتا اپنی زنجیر کو توڑ کر اس شخص کے گلے پر جا کر اتنا اس کو پکڑ لیتا ہے کہ اس کو واصل جہنم کر دیتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ناموس رسالت کے تعلق سے اللہ قرآن کریم میں فرمایا کہ جو لوگ اللہ اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں وہ لعنتی ہیں، اللہ نے ان کو کہا، اور اللہ ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں وہ لعنتی ہیں، اور اللہ ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر چکا ہے۔ بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم قانون کے دائرے میں رہ کر ہم سب سے اپیل کر رہے ہیں کہ ہم قانون کے دائرے میں رہ کر اس شخص کو سزا دلوائیں گے، مگر اس کے اس واہیات گفتگو کے باوجود بھی مودی اور یوگی کی حکومت اس کو بچا کر رکھ رہی ہے۔ اس کو کہیں اس چوہے کو کسی جگہ پر بل میں چھپا کر رکھ دیا۔ اگر اسد الدین اویسی آج تقریر میں کہہ دے کہ کل دلی میں مودی کے گھر کے سامنے اور یوگی کے گھر کے سامنے مجلس کے لوگ مودی اور یوگی کا پتلا جلائیں گے تو رات میں ہی پولیس پورے مجلس کے اراکین کو گرفتار کر لے گی، مگر جو شخص ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بکواس بکتا ہے اس کو مودی اور یوگی بچا رہے ہیں۔ ارے تم جو کرتے کر لو، مگر انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کریم میں ارشاد فرما دیا ہے۔ مگر افسوس ہوتا ہے کہ جمہوریت ہے، سنویدھان اور آئین ہے، اس کے باوجود بھی اس کو گرفتار نہیں کیا جاتا۔ وہ جیل کو جا کر آیا ہے، بیل پر ہے، اس کے باوجود بھی اس کو گرفتار نہیں کرتے۔ ارے ظالموں، اے گندے لوگوں، تم نہیں جانتے ہمارے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کو۔ اللہ قرآن میں فرما رہا ہے وہ رفعنا لک ذکرک، کہ میرے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو اتنا بلند کیا کہ جہاں کہیں بھی اللہ کا ذکر ہوگا وہاں پر ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوگا۔ یہ ظالم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بکواس بکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ارے وہ رفعنا لک ذکرک کا تاج رکھا گیا ہے، ارے تم کیا کر سکو گے؟ ارے تم ختم ہو جاؤ گے، میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر صبح قیامت تک ہوتا رہے گا۔ ارے دنیا میں 5 وقت کی اذان ہوتی ہے مسجدوں سے، کس کا نام لیا جاتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جاتا ہے۔ یہ لوگ آج مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے اس طرح کا نام شناف بکواس بکتے ہیں۔
میں مبارکباد دیتا ہوں مہاراشٹر کے تمام فرزندان توحید کو، امتیاز جلیل کو، کہ انہوں نے اس شخص کی اس بیان پر احتجاج، صدا احتجاج بلند کیا۔ امتیاز جلیل پر انگلی اٹھانے والوں، ہاں امتیاز جلیل میں کمزوریاں ہیں اور اسد الدین اویسی میں بھی کمزوریاں ہیں، ہر انسان میں ہیں، مگر ہم تو وہ ہیں نا کہ اللہ نے ہم کو موقع دیا کہ اللہ نے ہم کو عزت بخشی اور کہا کہ اٹھاؤ، تم اپنی آواز کو بلند کرو، تم احتجاج بلند کرو۔ اللہ نے ہم کو موقع دیا، پہرے داری کرنے کا موقع اللہ نے ہم کو دیا۔ وہ تاتاریوں کے زمانے میں جس کتے نے اس ناموس رسالت کے اوپر جو شخص بکواس بک رہا تھا، جس کتے نے حق ادا کیا، ارے ہم بھی کتے ہیں، ارے ہم تو سودا کر چکے ہیں، ہم تو مدینے کے بازاروں میں بک چکے ہیں، ارے تم کتنا ہم کو بولو گے؟ تم سے نہیں ہوا تو اللہ نے مجلس سے کام دیا، تم کو اس بات کی تکلیف ہے، ارے تم بکواس بکتے ہو، مگر جس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اناپ شناپ بکا، تم ایک ویڈیو نہیں نکالتے اس کے بارے میں، تم ایک ویڈیو نہیں نکال سکتے۔ اور امتیاز جلیل جب احتجاج بلند کرتا ہے تو یہ تمام کے تمام میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں شروع ہو جاتی ہے، ارے دنیا کی سب سے بڑی دولت ناموس رسالت ہے، دنیا کی سب سے بڑی دولت، دنیا کی سب سے بڑی طاقت، دنیا کی سب سے بڑی جس جگہ پر پہرا دینا، وہ آبرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں شروع ہو جاتی ہے، ارے دنیا کی سب سے بڑی دولت ناموس رسالت ہے۔ دوستوں اور بزرگوں، علم الدین ایک شخص تھا، وہ کسی ایک اس زمانے میں شاید 1910 یا 20 میں کوئی ناموس رسالت میں بکواس بک دیا، علم الدین نے واصل جہنم کر دیا، علم الدین کو سزا ہو گئی، اور جب سزا ہوئی تو دیدار علی شاہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے، حضرت دیدار علی شاہ بہت بڑے بزرگ تھے، وہ جب نماز جنازہ علم الدین کا پڑھا رہے تھے تو دیدار علی شاہ غش کھا کر گر گئے۔ لوگوں نے پوچھا حضرت آپ کیوں گر گئے؟ تو انہوں نے کہا اس لیے غش کھا کر گرا ہوں کہ تم جس کو غریب سمجھ رہے تھے، جس کا جنازہ، اس کے جنازے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف لائے تھے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے جو کچھ کہہ رہا ہوں، ناموس رسالت پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ احتجاج کریں گے جمہوری دائرے میں رہ کر، قانون کی چار دیواریوں میں رہ کر، یہ ہمارے پاس ہے۔ جس طرح ابن انیس نے کہا تھا کہ جو عصا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیا، میرے کفن میں میرے ساتھ رکھ دینا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ ابن انیس یہ عصا حشر کے میدان میں تیری پہچان ہوگی۔ تو جو لوگ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو کے لیے پہرے داری کا ادا کر رہے، ہم گناہگار سہی، ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ جب حیدرآباد دارالسلام میں ایک شخص میرے پاس روتا ہوا آیا اور کہا اسد صاحب کیا کر رہی جماعت مجلس؟ اس شخص نے میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی بکواس بکی۔ میں اس کو اچھی طرح جانتا تھا، وہ کیا ہے کیا کرتا ہے میں جانتا تھا اس کو۔ اس نے کہا کہ میں گناہگار ہوں، تم صحیح سوچ رہے، میں گناہگار ہوں، مگر یاد رکھو اسد الدین اویسی، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در کا غدار نہیں ہوں، میں گناہوں میں ڈوبا ہوا شخص ہوں، مگر آقا کے در کا کتا ہوں، اس لیے تم سے آ کر کہہ رہا ہوں کہ کچھ کرو۔ یہ مسلمان ہے، کچھ بھی ہوگا، مگر جہاں پر بات آئے گی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی، وہ سب بھول جائیں گے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اپنی صفوں میں اتحاد، جوانوں اپنی اولادوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کرو۔ یاد رکھو یہی چیز کام میں آنے والی ہے۔ تم اگر اپنی اولاد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں پیدا کرو گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی محبت نہیں پیدا کرو گے، صحابہ اکرام کی محبت نہیں پیدا کرو گے، ان کو قرآن نہیں پڑھاؤ گے، تو پھر نوجوانوں دنیا میں ہم میں اور اغیاروں میں کیا فرق باقی رہ جائے گا؟ تو میری آپ تمام سے اپیل ہے کہ اپنی اولادوں کو صحیح تربیت دو، مسجدوں کو آباد رکھو، نمازوں کو آؤ، یاد رکھو یہی چیزیں ہم کو دنیا میں کامیاب کرے گی۔ نوجوانوں میں شیوا ریڈی پیٹ کے ذمہ داروں سے بھی اپیل کر رہا ہوں کہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ کہہ رہا ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اور تم اپنے آپ کو مت بانٹ لو، منتشر مت ہو جاؤ۔ اور وہ کیا ہے اللہ کی رسی؟ قرآن اور سنت۔ اللہ فرما رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ تم اگر ہم اور آپ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں، وہ قرآن اور سنت ہے۔ بلکہ امام جعفر الصادق نے کہا تھا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ کا مطلب قرآن کے ساتھ اہل بیت بھی ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نوجوانوں متحد رہو۔ تم اگر متحد نہیں رہو گے، انتشار کی کیفیت پیدا ہو جائے گی، تو ہم کیسے ان باطلوں کے طاقتوں کو کیسے ان کو ہم مسمار کریں گے؟ اگر ہم متحد رہیں گے تو کیسے متحد رہیں گے؟ ہر کوئی بولے گا اتحاد پیدا کرو۔ اتحاد پیدا کرنے کے لیے بنیاد کیا ہوگی؟ ایک مسجد بنائیں گے، بلڈنگ بنائیں گے، یا اسٹیج بنائیں گے تو بنیاد اچھی ہوگی نا۔ تو بنیاد کیا ہے؟ اللہ کی رسیوں کیا ہے؟ قرآن اور سنت۔ اس کو بنیاد بناؤ، اس بنیاد پر اپنے اتحاد کو مضبوط کرو۔ آپ نے نہیں دیکھا کہ فلسطین میں
70% लोगों के घर बर्बाद कर दिए वो जालिम बेंजामिन नेतन्याहू। अल्लाह उसको गारत करे, अल्लाह उसको जहन्नम का कुत्ता बनाकर जहन्नम में डाले। 70% घर फलस्तीनियों के बर्बाद हो गए। 21 लाख की आबादी में 15 लाख लोगों के पास घर नहीं है। इतना मलबा वहां पर है, मलबा उठाने के लिए डिबरी से 12 साल लगेंगे मलबा उठाने के लिए। उनके सामने समंदर है, गज़ा की आवाम के सामने समंदर है, उनके सामने उनके तमाम बर्बादी है। 40,000 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं, जिसमें 15,000 मासूम बच्चे हैं। 10,000 लोग अभी भी मलबे के नीचे हैं। मगर क्या तुमने और हमने अपनी आंखों से, अपने कानों से सुना कि फलस्तीनी कह रहे हैं क्यों हुआ ये? क्या वो अपने कायदीन को गाली दे रहे हैं? क्या अपने बड़ों को गाली दे रहे हैं? टेंटों में रह रहे हैं, टेंटों में। तुम आसिवारडी पेट में अपने घर को जाकर आराम से सो जाओगे। आज बारिश की बूंदाबांदी हो रही है। बताओ, सर्दियां निकल गई, 1 साल हो गया, पूरी कड़ाके की सर्दी, गर्मी, अब फिर सर्दी आ रही है। टेंटों में रह रहे हैं, कपड़े के टेंटों में, कपड़ों के टेंटों में है। 11 रबीउल अव्वल आया तो नाते शरीफ पढ़ रहे हैं। मेरे भाई, इसको कहते हैं मर्दानगी, इसको कहते हैं तवक्कल। मैं सलाम करता हूं उन फलस्तीनी माओं को, उन फलस्तीनी बुजुर्गों को, उन उलमाओं को जिन्होंने ऐसे बहादुर मुजाहिदीन को पैदा किया कि दुनिया उनके लिए तंग कर दी गई, मगर कोई समंदर में कूद कर भागने के लिए तैयार नहीं है। वो फलस्तीनी कह रहा है कि मैं यहीं पर रहूंगा क्योंकि मुझे मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस को हासिल करना है। खैर, अल्लाह उनको दुनिया में भी अल्लाह उनको बुलंदियां अता करेगा और इंशाअल्लाह आखिरत में भी अल्लाह उनको बुलंदियों से नवाजेगा। जो लोग आज इनकी तकालीफ को देखकर खामोश बैठे हैं, अरे तुम में इंसानियत मर चुकी है। यूक्रेन, रशिया यूक्रेन पे हमला करता है तो सारी दुनिया को हमला याद आता है। अरे 75 साल हो गए, लाखों फलस्तीनियों ने अपनी जानों को कुर्बान कर दिया और ये जालिम लोग फलस्तीनियों को उनके हक से महरूम कर रहे हैं। अगर तुम 3000 घर को तोड़ दोगे बुलडोजर लगाकर नेतन्याहू, तो तुम क्या समझ रहे हो कि हम खत्म हो जाएंगे? नहीं नेतन्याहू, तुम खत्म हो जाओगे। लेबनान में बमबारी हो रही है, पूरा साउथ बीरूत, जुनूबी लेबनान पर हजारों बिल्डिंगों को जमीन दोज कर दिया ये जालिम बेंजामिन नेतन्याहू। और दुनिया कुछ नहीं कहती है। कहां गया अमेरिका, तुम्हारा ह्यूमन राइट्स? कहां गया मगरबी दुनिया, तुम्हारा ह्यूमन राइट्स? और हम हमारे वजीर आजम से पूछना चाह रहे हैं, आज लेबनान में यूनाइटेड नेशन की फौज पर इजराइल ने हमला किया, यूनाइटेड नेशन की फौज के लोग जख्मी हुए, तो बताओ वजीर आजम मोदी, ये जो 40,000 गज़ा में मर गए, आप नहीं बोलेंगे बेंजामिन नेतन्याहू इस जालिम कुत्ते को? लेबनान में कत्ल गारत गिरी हो रही है, आप नहीं बोलेंगे? और क्यों हथियार दे रहा भारत इजराइल को? स्पेन ने कश्ती को रोक दिया था आज से 3 महीने पहले, क्योंकि भारत से हथियार जा रहा था उस जालिम बेंजामिन नेतन्याहू के पास। यह गैर अखलाकी बात है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के 15 जजेस ने एक फैसला दिया कि नस्ल कशी हो रही है फलस्तीनियों की। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हम दुआ जरूर करेंगे, मगर मत भूलो इन फलस्तीनियों को। ये फलस्तीनी सिर्फ यही चाहते हैं कि दुनिया में जहां कहीं भी हम आबाद हैं, ये फलस्तीन सिर्फ मुसलमान का मसला नहीं है, ये इंसाफ का मसला है। क्या कहा था महात्मा गांधी ने? अल्लाह ही आसमानों से बारिश पैदा करने वाला है, अल्लाह ही दुनिया का निजाम चलाने वाला है, अल्लाह ही ने सूरज को बनाया, अल्लाह ही नहीं चांद को बनाया, अल्लाह ही नहीं हमको रिज़्क़ पहुंचाया, अल्लाह ही ने हमको पैदा किया खून के दुतड़े से। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह इन मजलूमों की मदद करेगा और मुझे यकीन है कि हम और आप अपनी जिंदगी में इन फलस्तीनियों की कामयाबी को देखेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम और आप वो दिन देखेंगे जब मस्जिद अक्सा आजाद होगा इन जालिमों के, इनके